बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला मोहम्मद। पाकिस्तान और दुनिया भर में लाखों देखने और सुनने वालों को नाहिद अहमद जिलानी का सलाम। नाज़रीन, आपको जिलानी जी यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर खुश आमदीद। उम्मीद करता हूँ आप जहाँ कहीं भी होंगे अपने अहल खाना समेत बाखरियत होंगे, खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन इकराम, अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करने से पहले तमाम ख़वातीन हज़रात से ये गुजारिश है जो हमारे चैनल पे अभी नए हैं वो अपना जिलानी जी चैनल सब्सक्राइब फरमा लें ताकि रोज़ाना आप तक हमारी नई वीडियोस आसानी के साथ पहुंच सकें। बिला तहीर अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करता हूं। नाज़रीन इकराम, चीन और अमरीका ने साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की कबूलियत का दर्जा दे दिया। इस पर मैंने बात करनी है। सागदार नाकाम, डॉलर बेलगाम, इस पे मैंने बात करनी है। शहबाज शरीफ साहब ने नवाज शरीफ साहब को क्या पैगाम भेजा, इस पे मैंने बात करनी है। नाज़रीन इकराम, सबसे पहले तो पाकिस्तानी कौम के लिए बुरी खबर तो वैसे जब से ये इम्पोर्टेड हुकूमत हम पे मसलत की गई है तब से ही कोई भी अच्छी खबर पाकिस्तानी कौम को सुनने में नहीं मिल रही। हर दफ़ा हर रोज़ कोई ना कोई इस तरह की खबर हमें मिलती है। कभी आटा महंगा हो गया, कभी चीनी महंगी हो गई, कभी पेट्रोल महंगा हो गया, कभी आटा नहीं मिल रहा, आटे के लिए कतारों में खज्जल होना पड़ता है, कभी पेट्रोल शार्ट हो गया, पेट्रोल पंप पेट्रोल नहीं दे रहे, पेट्रोल के लिए खज्जल होना पड़ता है, कभी चीनी कभी घी के लिए खज्जल होना पड़ता है और रोज़ाना रेट जो हैं उनके बढ़ते ही जा रहे हैं, कंट्रोल नहीं हो रहे। लेकिन कल नाज़रीन इकराम में एक बहुत बड़ा काम हुआ कि डॉलर की ऊंची उड़ान, इससे पहले इतनी ऊंची उड़ान नहीं भरी डॉलर ने कि 18 रुपये, जी हाँ नाज़रीन इकराम, 18 रुपये एक दिन में डॉलर का रेट जो है वो बढ़ा है। तो डॉलर 285-86 रुपये तक जब पहुंच चुका है, ये बहुत बड़ा रिकॉर्ड इजाफा है। डॉलर ने कल ऊंची उड़ान भरी है। नाज़रीन इकराम, डॉलर जब बढ़ता है तो इसका बहुत ज़्यादा पाकिस्तानी कौम को नुकसान उठाना पड़ता है। उसकी वजह क्या है कि ये जो 18 रुपये की जो इसने उड़ान भरी है डॉलर ने, इस एक दिन में पाकिस्तानी कौम पर 2700 से भी ज़्यादा अरब रुपये जो है वो कर्ज़े में इजाफा हो गया। पाकिस्तानी कौम मकरूज़ है, जो कर्ज़ा लिया हुआ है डॉलर में लिया हुआ है, तो डॉलर का जब रेट बढ़ता है तो पाकिस्तानी कौम पे जो कर्ज़ा है उसमें इजाफा हो जाता है। तो एक दिन में 2700 अरब से भी ज़्यादा का जो पाकिस्तानी कौम पे कर्ज़ा है उसमें इजाफा हो गया है। नाज़रीन काम, फिर खूब रंदा फेरा मुफ्ता इस्माइल साहब ने भी सागदार साहब पे कि उन्होंने कहा कि ये बयान देते थे कि मैं IMF के साथ बैठकर बात करने का आदी हूँ, मैं आंखें दिखा सकता हूँ IMF को। सागदार साहब ने तो आंखें नहीं दिखाई, लेकिन IMF ने ज़रूर इनको आंखें दिखा दी हैं। और उन्होंने कहा कि किसी भी माहदे पर हम दस्तखत तब तक नहीं करेंगे जब तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब उस माहदे में शामिल ना हों, उस माहदे पे वो दस्तखत ना करें। तो यहाँ पे नाज़रीन इकराम ये देख लें कि इमरान खान साहब की मकबूलियत किस तरह लोग जो हैं बैरून ममालिक तस्लीम कर रहे हैं। तो नाज़रीन इकराम, जैसे ही आपको इल्म है कि हर मुल्क की अपनी अपनी एम्बेसी हर मुल्क में होती है, तमाम ममालिक जो एजेंसियाँ होती हैं, जो एम्बेसियाँ होती हैं, वो अपने ममालिक को दूसरे ममालिक की रोज़ाना की जो रिपोर्ट है वो सेंड करती हैं, भेजती रहती हैं। तो चीन और अमेरिका ने भी खान साहब की मकबूलियत जो है उसको कबूलियत का दर्जा दे दिया है। उन्होंने खान साहब की मकबूलियत को तस्लीम कर लिया है। नाज़रीन इकराम, चीन के वज़ीर ख़ारजा ने कल बयान में कहा, साफ़ी ने पूछा, उन्होंने बयान में ये कहा कि साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान साहब के दौर में किसी भी प्रोजेक्ट पर काम रोका नहीं गया था। ये खान साहब के उस बयानिए की तर्जमानी की है उन्होंने, जो खान साहब बारहा दफ़ा कह चुके हैं कि सी पैक पे हमारे दौर में काम तेज़ी के साथ जारी था। उन्होंने इस पे बाकायदा तस्दीक की मोहर ज़ब्त की है कि खान साहब के दौरे हुकूमत में किसी भी प्रोजेक्ट पर काम रोका नहीं गया था। और उन्होंने जो चीन के तर्जमान हैं वज़ीर ख़ारजा के, उन्होंने ये बयान भी दिया है कि पाकिस्तान के जो मौजूदा माशी हालात हैं इसकी सबसे बड़ी वजह
دوسرے جو ممالک ہیں خوشحال ممالک ہیں ان کی جو معاشی پالیسیاں ہیں وہ بہت سخت ہیں۔ تو اس صورتحال کو دیکھتے ہوئے جو اتنے بھی خوشحال ممالک ہیں ان کو چاہیے کہ پاکستان کو اس وقت ان کی اشد ضرورت ہے، وہ پاکستان کی جو معاشی حالات ہیں ان کو دیکھتے ہوئے، ان کو مد نظر رکھتے ہوئے پاکستان کے ساتھ تعاون فرمائیں۔ تو یہ چین کے جو وزیر خارجہ ہیں انہوں نے بیان دیا ہے کہ جو موجودہ حالات ہیں پاکستان میں، اس کی وجہ سب سے زیادہ جو ہے وہ خوشحال ممالک کی معاشی پالیسیوں میں جو سختی ہے اس کی وجہ سے ہے۔ تو اس صورتحال میں پاکستان کے ساتھ تمام ممالک کو جو ہے وہ تعاون کرنا چاہیے، انہوں نے باقاعدہ اپیل کی ہے۔ ناظرین کرام، دوسری جانب جو امریکہ کے وزیر خارجہ ہیں انہوں نے پریس کانفرنس کی، صحافی نے پوچھا کہ اگر پاکستان میں سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب جو مقبول ترین لیڈر ہیں اس وقت، ان کی حکومت آ جاتی ہے تو آپ ان کو بطور وزیر اعظم قبول کریں گے؟ تو انہوں نے جواب دیا کہ پاکستان میں کوئی بھی لیڈر آ جائے، کوئی بھی پارٹی آ جائے، الیکشن جیت کر کوئی بھی وزیر اعظم آ جائے، ہمیں اس سے کوئی سروکار نہیں، ہم سب کے ساتھ مل کر کام کرنے کے لیے تیار ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ جمہوریت جو ہے وہ ڈی ریل نہ ہو، ہم جمہوریت کی مضبوطی چاہتے ہیں، جو بھی وزیر اعظم آئے ہم اس کے ساتھ مل کر کام کرنے کے لیے تیار ہیں۔ تو ناظرین کرام، میں نے کل کے ویلاگ میں بھی بتایا تھا کہ امریکی وفد نے باقاعدہ زمان پارک میں سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب سے ملاقات کی، گفتگو کی، وفد نے ملاقات کی، اس کے بعد اکیلے جو پارلیمنٹرین یہاں تشریف لائے تھے اکیلے بھی انہوں نے گفتگو کی، ملاقات کی۔ تو ناظرین اکرام، اس سے ثابت ہو گیا ہے کہ جتنے بھی ممالک کی ایمبیسیاں ہوتی ہیں، ایجنسیاں ہوتی ہیں، وہ روزانہ کی بیس پر اپنے ملکوں کو اطلاع دیتے ہیں، دوسرے ممالک میں جو ایمبیسیاں ہوتی ہیں وہ رپورٹیں دیتی ہیں کہ کون سا جو یہاں کا سیاسی لیڈر ہے وہ مقبول ترین ہے، کون سا جو ہے وہ ناکام ہوتا نظر آ رہا ہے، اور کس کے ساتھ عوام ہے، کس کے ساتھ عوام رہنا نہیں چاہتی، کس کو عوام پسند کرتی ہے، کس کو عوام ناپسند کرتی ہے۔ یہ روزانہ کی بیس پر جو ایمبیسیاں ہوتی ہیں، جو ایجنسیاں ہوتی ہیں تمام ممالک کی، وہ اپنے ملکوں کو یہ رپورٹ دیتی ہیں روزانہ۔ تو ناظرین اکرام، یوں اگر کہیں کہ چین اور امریکہ نے سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب کی مقبولیت کو تسلیم کر لیا ہے اور خان صاحب کی مقبولیت کو قبولیت کا درجہ دے دیا ہے، کہ انہیں قبول کر لیا ہے کہ خان صاحب آنے والے وزیر اعظم سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب ہی ہوں گے پاکستان کے۔ تو ناظرین اکرام، رخ کرتے ہیں امپورٹڈ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کی جانب۔ شہباز شریف صاحب نے اندر کی خبر رکھنے والے خبر دیتے ہیں کہ اپنے بھائی میاں محمد نواز شریف صاحب کو یہ پیغام بھیجا ہے کہ آپ اپنی لاڈلی بیٹی ہماری بھتیجی مریم نواز صاحبہ کو دوبارہ لندن بلا لیں، اپنے پاس بلا لیں، لندن بلا لیں، باہر بلا لیں، نہیں تو یہ اندر چلی جائیں۔ جو موجودہ حالات نظر آ رہے ہیں، نیوٹرل نے باقاعدہ یہ بتا دیا کہ ہم نیوٹرلز ہی رہیں گے۔ تو نیوٹرلز کی جب دیکھا کہ یہ نیوٹرلز واقعی ہو گئے ہیں نیوٹرل، تو انہوں نے یہ پیغام بھیجا ہے اپنے بڑے بھائی میاں نواز شریف صاحب کو کہ مریم نواز صاحبہ کو آپ باہر بلا لیں، نہیں تو یہ اندر چلی جائیں گی۔ کیونکہ ناظرین اکرام، میں نے کل کے ویلاگ میں بتایا تھا، ایک لیا کی عدالت میں کیس چل رہا ہے ان کی گرفتاری کے لیے، ایک سکھر کی عدالت میں، اور سکھر کی مقامی عدالت نے باقاعدہ ان کے خلاف نوٹسز جاری کر دیے ہیں۔ تو یہ نظر آ رہا ہے میاں شہباز شریف صاحب کو بھی کہ نیوٹرل واقعی نیوٹرل ہو چکے ہیں، انہوں نے ہاتھ کھینچ لیا ہمارے پشت سے، ہاتھ انہوں نے اٹھا لیا ہے۔ تو انہوں نے یہ ساری صورتحال کو دیکھتے ہوئے فیصلہ کیا ہے کہ مریم نواز صاحبہ کو اب دوبارہ لندن بھیج دیا جائے، اسی میں ہماری کوئی بچت ہے، نہیں تو ہماری جو باقی ماندہ سیاست ہے اس کا جنازہ بھی مریم نواز صاحبہ نکال کر ہی جائیں گی۔ تو ناظرین اکرام، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آئندہ دنوں میں ایک اور سرجری کا بہانہ بنا کر مریم نواز صاحبہ لندن کی پاترا بھرنے والی ہیں، کیونکہ میاں شہباز شریف صاحب نے باقاعدہ یہ اپنا اہم پیغام اپنے بڑے بھائی جان میاں محمد نواز شریف صاحب کو بھیج دیا ہے کہ خدا کے لیے اس کو بلائیں اپنے پاس، انہوں باہر بلاؤ نہیں تو یہ اندر چلی جائے گی۔ تو ناظرین اکرام، یہ معاملات چل رہے ہیں ملک پاکستان میں۔ اللہ تعالیٰ ملک پاکستان کی خیر فرمائے، اللہ تعالیٰ ہم سب کی خیر فرمائے۔
آج تک کے لیے اتنا ہی، دوبارہ نئے موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور اپنے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔